मैनू लिफाफा देना है सी, मैं कहने को तो तेरी डिलीवरी ही करा दी, मेरी काका दे दिया मेरी गोद में, मैं तो यूं रह गई। बुढ़ापे में अल्लाह ताला ने बुशरा अंसारी को औलाद से नवाज दिया। बादर रे सोहेल बड़ा सब मेरे बेडरूम में आके मेरे बिस्तर पे बैठ जाएंगे। बुरी बात है। अभी कुछ साल पहले मुझे अक्षय कुमार की मम्मी का रोल ऑफर हुआ था और किसी ने मुझसे बल्कि कहा कि हैं, मैंने कहा कोई बात नहीं, घंटे का फ़र्क ही होगा, चलो मैं ही छोटी होंगी। और अगर जो मैंने छोटा मोटा एक आदम फ्लैट बनाया हुआ कहेंगे ये फलानी बेईमान की बच्ची इसने फलाने से लिया होगा, ये चलाको मासी ने फलाने से लिया होगा, और साफी साहब मेरा ही इंटरव्यू कर रहे होंगे और कहेंगे आपने पैसा तो खूब कमाया है, इतनी दौलत कैसे इकट्ठी की थी। तो बड़ा साहब तो डांसरों से पूछ लेते, तो मेरे से तो सबसे पहले पूछ लेते। मगर फिर जाहिर है फिर उनके बेडरूम में कुर्सी पे बैठने का मजा ही कुछ और है। वो खुद बिस्तर पे चढ़ी हुई थी और मजाल जो उनको कहा आप भी मेरे साथ वाले तकिए पे बैठ जाए। अब मैं नाम नहीं ले सकती हूँ कि वो लोग अभी वापस आए। जब तक मेरा गाना इस काबिल नहीं है कि कोई अपनी गाड़ी में सुन के पागल हो रहा हो, मैंने नहीं एल्बम बनानी। मेरे 50 के गाने मेरे पास हैं, रिकॉर्डेड हैं। अच्छा मेरे पे चला गया वो। तो लाहौर वाले घर में हम थे, तो वहां पे मेरे छोटे बहन भाई थे, तो रात को वो सो रहे थे, तो डाकू आए तो सामान लूट के ले गए। बच्चे तेरे बच गए ने, परेशान हो। अभी कोई इरादा है आपका म्यूजिक से जुड़ने का, कोई एल्बम का, कोई गजल का? नहीं एक्चुअली मैंने कहा एल्बम का लोग पूछते थे ना, जब जिस जमाने में रिवाज था एल्बम्स लोग निकालते थे, बिकती थी कैसेट से ये वो। मुझे कोई कहता था आपकी एल्बम आ रही है, मैंने कहा मेरी एल्बम है, मैं तस्वीरें देख के वापस रख देती हूँ। क्योंकि मेरा ये बड़ा फर्म बिलीफ था हमेशा से, अभी भी है, जब तक मेरा गाना इस काबिल नहीं है कि कोई अपनी गाड़ी में सुन के पागल हो रहा हो, मैंने नहीं एल्बम बनानी। गाने गाती हूँ, अभी भी मैंने 2 गाने गाए, बड़े मजे के, क्रून लैला का गाया है, पाकिस्तानी फिल्म का ही। तो वो मेरा दिल चाहता है तो मैं 2-3 गाने रिकॉर्ड, मेरे 50 के गाने मेरे पास हैं रिकॉर्डेड, लेकिन मैं अपने आप को अभी उस जगह नहीं देखती कि जो आप गाना, मतलब बस दिमाग में कोई स्टैंडर्ड है ना। आप जी जी तो म्यूजिक के इतने बड़े गुरु हैं, नैयरा के हस्बैंड होने के साथ साथ ये पूरा इन्होंने म्यूजिक दिया हुआ है। तो शायरी भाई के सामने तो एक बंदिश थी जो कि खैर रोशन आरा की तो बहुत ही और चीज़ है, वो इस तरह मैं नहीं सुना सकती। राग देश में थी, अनवर साहब की बड़ी फेवरेट है जी। वो हमने अपनी अम्मी से याद की थी, और हमारी अम्मी कोई गाने वाली नहीं थी, वैसे आपको साफ बता दूं। मतलब इसमें कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन मेरे फादर को चूंकि बहुत म्यूजिक का क्रेज था, उनकी बीवी की आवाज़ अच्छी थी, उन्होंने अपनी बीवी के लिए घर में उस्ताद रख के उनको क्लासिकल सिखाया। वाह, ये है। और उन्होंने उन्हीं की फिल्म में 2-3 गाने गाए थे, फिर अम्मी नहीं गाती थी, जाहिर है हाउस वाइफ थी, तो उनसे कुछ चीज़ें याद की हुई थी। जो एक छोटी सी, मैं नूर की फरमाइश पे है, पानी ज़ाया तो नहीं। देखिए पानी की बोतल, मैं एक छोटी सी बात कहूँगी, जब पानी पीते हैं ना हम लोग कहीं काम पे, तो आधी बोतल फेंक देते हैं। मैंने उसको कहा मुझे वही बोतल देना, मेरा पानी ज़ाया ना हो जाए। वाह, इसका ख्याल रखना है हमें। है अच्छा मेरे पे चला गया वो। उसकी तो अच्छी भली शक्ल थी। बादर रे उमड़ घूमड़ बरसन लागे, बेजोरी चमक जिया जराए। बादर रे उमड़ घूमड़ बरसन लागे, बेजोरी चमक जिया जराए। बादर रे नेस अंधियारी कारी बेजोरी चमक, नेस
अंधियारी कारी बिजुरी चमक दूजे पवन चालत पुरवाई सो कदर पिया मुँह से रूठे कोई सखी जाओ लाओ मना के बादर रे. This is Bushra Ansari, ladies and gentlemen. बुशरा जी, आपको इंडियन फिल्मों से भी ऑफर आई थी? हाँ, जब जवान थी तो तब तो ना आई. तो इस दुख में आप अभी भी नहीं कर रही थी? जब नौजवान हुई तो आई. नहीं, एक्चुअली नहीं आई. तो उस जमाने में हमारी इतनी रीच भी नहीं थी और हम इतने कनेक्टेड नहीं थे जितने अब हैं. जैसे अब हर वक्त हर सोशल मीडिया की वजह से वो एक एक प्ले, एक एक चीज़ उनके. हमारी एक दोस्त हैं बहुत प्यारी और वो राइटर भी हैं, उन्होंने फिल्म में भी लिखी है. नसीम मुकरी साहब थे, पुराने कॉमेडियन, उनकी बेटी है. वो ऐसे मेरे से रोज़ डिस्कस करती, जैसे मैं हर ड्रामा देखती हूँ ना, यार ये खुमार में इसने फलाने ने बाल लंबे कर लिए, यार फलाने ने. मैंने कहा अल्लाह मैंने तो नहीं देखा, कौन सा वो जो तुम्हारे बस से खुशबू पता नहीं वो है. मैंने कहा मैं नहीं इतने ड्रामे देखती हूँ. खैर, कहने की बात है कि तब हम इतने कनेक्टेड नहीं थे. कुछ उनके पास VHS जाते थे, जैसे धूप किनारे और आंगन टेढ़ा और जो भी तन्हाइयाँ वगैरह, तो 4-7 ड्रामे थे. तो इतना ऐसा उस वक्त था नहीं. अभी कुछ साल पहले मुझे अक्षय कुमार की मम्मी का रोल ऑफर हुआ था और किसी ने मुझसे बल्कि कहा कि हैं. मैंने कहा कोई बात नहीं, घंटे का फ़र्क ही होगा, चलो मैं ही छोटी होंगी. नहीं, वो बड़ा प्यारा लगता है मुझे. इज़ वेरी, एक बहुत डिसिप्लिन आदमी लगता है. खैर एनीवे, तो होने लगा. मैं और सवेरा नदीम दोनों जा रहे थे, मतलब जा रहे थे, क्या बातें हो गई थी. तो हमको दुबई में कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करना था, तो पुलवामा हो गया, उन्होंने खुद ही पटाखा छोड़ दिया. बुशरा जी, पॉलिटिक्स में आने का कोई इरादा कभी था या अब है? मेरी जिंदगी में चैन और करार की पहले ही बड़ी कमी है तो मैं और सच्ची बात है कि उसकी मुझे ऑफर्स हुई थी 2 दफ़ा. पीपल्स पार्टी से हुई थी, मेरे अब्बा की ज़िंदगी में भी, फिर एक और साहब के ज़रिए भी, फिर MQM से भी हुई थी. मैंने उनका इंटरव्यू किया था ना, अल्ताफ़ हुसैन साहब का, तो तब भी. लेकिन मुझे लगा कि मेरे जो 100-150 फ़ैन हैं ना, 75 इधर हो जाएंगे तो 75 उधर हो जाएंगे. और अगर जो मैंने छोटा मोटा एक आदम फ्लैट बनाया हुआ, कहेंगे ये फलानी बेईमान की बच्ची, इसने फलाने से लिया होगा, ये चलाको मासी ने फलाने से लिया होगा, और साफी साहब मेरा ही इंटरव्यू कर रहे होंगे. सोहेल बड़ा साहब मेरे बेडरूम में आके मेरे बिस्तर पे बैठ जाएंगे और कहेंगे आपने पैसा तो खूब कमाया है, इतनी दौलत कैसे इकट्ठी की थी. देखा ना, तो बड़ाइट साहब तो डांसरों से पूछ लेते, तो मेरे से तो सबसे पहले पूछ लेते. हालांकि डांसरों का सबको पता कि कैसे बनाए उन्होंने सिवाय इनके. मगर फिर जाहिर है, फिर उनके बेडरूम में कुर्सी पे बैठने का मजा ही कुछ और है. वो खुद बिस्तर पे चढ़ी हुई थी और मजाल जो उनको कहा आप भी मेरे साथ वाले तकिए पे बैठ जाए. मैं बल्कि हैरान थी उनकी किस्मत पे कि उनके घर में सोहेल लड़ाई चले गए. पता नहीं कौन थी, अल्लाह जाने को गुलनार थी कि कौन थी, मतलब उसका आता पता ही नहीं था मुझे कौन है. खैर, बहरहाल मेरी भी खुशकिस्मती कि मेरे साथ भी एक दिन उन्होंने जियो में एक दिन मनाया था. अच्छा. बहुत साल पहले. मेरे वालिद के कबीले के लोग हैं ना, मुझे इनके साथ सबसे बहुत एक उनसियत है. मिलूं ना मिलूं अलग बात है, लेकिन है. अच्छा, वैसे पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है आपका? शोज देखती हैं? साफी साहब का शो देखती हैं आप? हाँ बिल्कुल देखती हूँ, और बहुत से शोज नहीं देखती मगर वो नज़र आ जाते हैं. नहीं भी देखना चाहती तो देखने पड़ते हैं, क्योंकि बाखबर रहने की तो वो तो अपने बस में है ना, कुछ चेंज करना अपने बस में नहीं है. बहुत से लोगों से डिसएग्रीमेंट होता है, लेकिन आजकल मैं ये पिछले कुछ अरसे से सोच रही होती हूँ कि मेरे अब्बा बहुत दबंग और बहुत सच बोलने वाले, बदतमीज़ी की हद तक सच बोलने वाले सहाफ़ी थे. और ये सब लोग उनको जानते हैं और मानते हैं, क्योंकि वो सच की बड़ी कीमतें अदा करके गए हैं, बड़ी प्राइस पे की. हमने भी कहीं की है.
ہم کبھی کار پہ ہوتے تھے, کبھی بس میں ہوتے تھے, کیونکہ ابا ہنستے ہوئے آ جاتے تھے نوکری سے نکال دیا. یہ چینل تھوڑی تھے اس وقت اخباروں میں لکھنے والے صحافیوں کی, تو وہ حالات نہیں تھے نا, لیکن وہ اپنے اصولوں پہ, اپنے آدرش پہ ٹکے رہتے تھے. ان کو کوئی نہیں ہلا سکتا تھا, نہ ان سے کوئی انٹرویو کرواتا تھا, نہ ان سے کوئی زبردستی کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کروا سکتا تھا. مزے سے بس میں چڑھ کے وہ آ جاتے تھے, اور کان پہ پینسل لگائی ہوتی تھی. اور ایک دفعہ مطلب پڑھے لکھے آدمی تھے وہ, بیوروکریٹ بھی تھے ایک زمانے میں, اور بہت آگے تک بھی جا سکتے تھے, نوکریاں چھوڑ دیتے تھے خیر کئی, اور اخباروں والے ان کو نکال دیتے تھے, سارے اخباروں سے نکالے جاتے تھے. ہنستے ہوئے آتے تھے, فروٹ لے کے آتے تھے اس دن نا, تو امی کو کہتے تھے ہاں جی پھر آج میں کہ بڑا اچھا ملتا پیا سی کنو تو لے کے آیا تو فلانا کر دیتا نوکری. تو پریشان نہیں ہونا پہلے. اور میری امی اللہ کی قسم بڑی اچھی عورت تھی, نہ انہوں نے رونے رٹے مچائے, نہ انہوں نے وہاں کی. میں کہہ رہا ہوں اتنا اگر کوئی نکالا جائے تو عورت کو تو پتہ ہی چل جاتا ہوگا بھائی کلو آم لایا تو کٹیا گیا. اچھا پھر کی کریے. ابا عجیب سی تھے, ویسے عجیب سے تھے. کہہ دیتے تھے وہ ہمارے گھر چوری ہو گئی تھی اسلام آباد میں. ابا اس وقت تھے گریڈ 22 کے افسر تھے, ڈائریکٹر جنرل تھے اسٹیٹ فلم اتھارٹی کے. تو لاہور والے گھر میں ہم تھے, تو وہاں پہ میرے چھوٹے بہن بھائی تھے, تو رات کو وہ سو رہے تھے, تو ڈاکو آئے تو سامان لوٹ کے لے گئے. اب ابا کو پتہ چل گیا, امی سے کہہ رہے ہیں انہیں انڈا کھا لے ناشتے بچ, اج پروٹھا کھا لے, فلانا کر لے, اور لے کے امی چنگی طرح کھا پی لے. انہیں کی ہویا ہے؟ نہیں کچھ نہیں ہویا. تے میں کہ گاجراں بڑی اچھی آئی ہیں, مطلب کھلا رہے ان کو نا. کہتے کوئی نہیں ساڈے گھر اتنے چوری ہو گئی, چور پینسل بھی نہیں چھڈ کے گئے, بچے تیرے بچ گئے نے, پریشان ہوئی. اسما اور میرا بھائی تھے, تیرے بچے بچ گئے نے, پٹنا نہ. امی نے کہا بچے ٹھیک, بس مکی گل سامان دی ایسی تیسی. تو وہ کچھ اور ہی کماش کے لوگ تھے. آپ کو دیکھ کے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کے والد کیسے ہوں گے. بہت پرنسپلڈ آدمی تھے, اور مساوات کے ایڈیٹر تھے ایک زمانے میں. سب اخباروں میں لکھا, جیو میں اپنا جنگ میں, امروز میں, پاکستان ٹائمز میں, سب اسٹار میں. تو مساوات کے ایڈیٹر تھے بھٹو صاحب, ان کے ظاہر ہے مساوات ان کا اخبار تھا, ان کے خلاف ہی لکھ دیا, پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے, پتہ نہیں مجھے, جن کے تو انہوں نے نکال دیا ظاہر ہے. تو مگر بڑے فخر سے آتے, مطلب کچھ دفعہ صحیح بھی نکالے گئے. نہیں مطلب انہوں نے سچ ہی بولنا ہوتا تھا. ہاں, اور میں کہتی ہوں ہم لوگ بعد میں کہتے ہیں ابا کو بڑا شوق تھا کہ ان کو کوڑے لگیں, ابا کو جیل جانے کا بڑا شوق تھا کہ میں آیا ہوں, دیکھا ہے ورنہ میرے پیچھے آن گے نا. گئے نہیں جیل, کا بھی شکر ہے اللہ کا, بچ گئے. پھر ایک دفعہ سچی بات ہے, بہت سی قصے ڈرائنگ روم میں جیسے ہوتا ہے آپ کے یہاں بھی بیٹھک میں مہمان آتے ہیں, صحافی آتے ہیں, تو اندر چائے جاتی ہے جیسے مہمان آئے ہوئے ہیں, تو ہم ایک دفعہ آواز آئی زور کی ابا کی, اور ساری گالیاں زور کی, مطلب مغلظات ٹائپ. مجھے آ رہی ہے سمجھ. ہم نے کہا ہائے اللہ, ڈر گئے کہ کسی کی بیسی نکل فلانے تری, پنجابی میں نا. اب وہ چلا گیا تو امی گئی, ہم لوگ کی ہوا ہے. اب میں نام نہیں لے سکتی ہوں کہ وہ لوگ ابھی واپس آئے ہیں, بری بات ہے. ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی, میں ایسی باتیں نہیں کرتی کسی کی طبیعت پہ. خیر ان کی طرف سے کوئی بندہ آیا تھا, فلانا ٹینگڑا, اس کا نام لے کے نا, مینو لفافہ دینا ایسی, مینو لفافہ دینا ایسی, میں تو نکل تیری کوئی. اچھا, اب ہم نے تو نہ کہا کہ لفافے میں چیک تو کر لیتے کہ ہے کیا. تو وہ تھا ان کا ایک, اور وہ اسی فخر کے ساتھ, اور ہم بھی وی آر ویری پراؤڈ آف ہم, ویری پراؤڈ آف ہم. لیکن اب اس زمانے میں اگر وہ زندہ ہوتے تو روز مرتے. اچھا ہوا ابا 25 سال پہلے چلے گئے. اور آخری دنوں کی ایک بات ضرور کہوں, احمد بشیر کے بارے میں تو 6 سیشن بھی کم ہے. صفدر میر اور میرے والد بہت گہرے دوست تھے, صحافی برادری, ان کو زینو کے نام سے لوگ بھی ان کے کالم پڑھتے تھے. تو دونوں روز شام کو شطرنج کھیلتے تھے. شطرنج بڑے ذہین لوگوں کا گیم ہے, ہمارے گھر میں ہر وقت شطرنج ابا کھیلتے. تو دونوں نے آخری دنوں میں ایک عجیب سی مایوسی تھی, کہتے ہیں ہمارا دل نہیں چاہتا لکھنے کو, کیونکہ ہم ناکام ہو گئے ہیں, ہم ریولیوشنری لوگ, ہم کامریڈ لوگ, ہم آئیڈیالوجی پہ چلنے والے آئیڈیلسٹک لوگ, ہماری کوئی ترکیب نہیں چلی, ہمارا دل نہیں چاہ رہا کہ اب ہم لکھیں. اور وہ یقین ہے آپ میں سے بھی بہت سے لوگ کبھی کبھی چاہتے ہوں گے کوئی پرچون کی دکان ہی ہوتی تو اچھا تھا, یا کوئی اسٹیٹ ایجنٹ کا کام کر لیتے. تو کیونکہ جب آپ ایک اسٹرگل میں رہتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں, مطلب جتنے بھی لوگ آئیڈیلی پاکستان کی تعمیر میں یا کسی چیز میں چاہتے ہیں کہ کچھ سیکھو, وہ نہیں ہو پا رہا, تو وہ مایوسی کئی دفعہ آتی ہوگی اور جاتی ہوگی. لیکن پھر اتنا مہنگائی ہے,
AC والے گھر کی عادت بھی پڑ جاتی ہے, اور پھر اچھی گاڑیوں کی بھی عادت پڑ جاتی ہے, فارم ہاؤسز کی عادت بھی ہو جاتی ہے نا. کیسے چھوڑیں؟ پھر لفافہ اتنا برا نہیں لگتا. نہیں, اب لفافے کا میں نہیں کہہ رہی, تنخواہیں اچھی ہیں نا, لفافے کا تو اللہ ہی جانے کس کو ملتا ہے کس کو نہیں, اور کتنا. بیسکلی اب ان کی سیلریز بہت اچھی ہو گئی ہیں, ان کی پے رول پہ جن کے ساتھ بھی لوگ, تو وہ صحافت جو اس وقت کی تھی, جو پینسل لگا کے کاغذ لکھنے والے صحافی تھے, ان کی اور اسٹرگل تھی. اب صحافیوں کی, اب تو ان کے جان کے لالے, اللہ میاں سب کو خیریت سے رکھے, خطرناک کام کرتے ہیں. اچھا بشرا جی, فینس کے بارے میں بات کریں, اگر آپ نے دونوں ٹائم کے فینس دیکھے ہیں, آج سوشل میڈیا تینوں ٹائم کے, چھوٹے بچے بھی ہیں میرے پاس. اچھا نہیں, لیکن ٹائمز کی بات کر رہا ہوں کہ اس وقت کے فینز اور تھے جب PTV پہ آپ کام کر رہی تھیں, اور آج کے فینز اور ہیں. آج سوشل میڈیا کے فینز ہیں, اس وقت سوشل میڈیا کے نہیں تھے, آٹوگراف والے فینز تھے, آج سیلفی والے فین ہیں. تو کیا فرق نظر آ رہا ہے آپ کو لوگوں میں؟ دیکھیے, فینس تو فینس ہوتے ہیں اگر پیار کریں, لیکن جو لوگ ایکچولی اتنی ریچ نہیں تھی پہلے لوگوں کی, ہم سے کیا سب آرٹسٹوں سے دور ہوتے تھے, یا اتنا انٹریکشن نہیں ہوتا تھا, اب زیادہ ہونے لگا وہ سوشل میڈیا کی وجہ سے. کوئی بھی کچھ بھی کسی کو بھی کہہ لیتا ہے, اور ہم آرٹسٹ کیا سب کو ہی کچھ کہہ دیتے ہیں. لوگ رشتہ داروں کو کہہ دیتے ہیں, اپنی پھپھی کو 2 تانے مارتے, وہ 2 دن کھانا ہی نہیں کھاتی, کہ فلانا سوٹ 2 باری پا کے آگے سی فلانے دے ولیمے تے بھی پائی تے پھر انہیں پا لیا, انہیں دیکھو اس بات پہ ذلیل و خوار کر دیتے ہیں. کوئی جوڑے بھی نہیں ہے, کوئی گلابی سوٹ انہوں ہر تھاں ملتا ہی پا لیندی ہے. تو کہنے کی بات ہے کہ اب وہ ایک ایسا پلیٹ فارم آ گیا کہ کوئی بھی کسی کو کچھ بھی برا بھلا کہہ سکتا ہے. چلو اب کیا کہہ سکتے ہیں, ہم ایک پچھلے 35-40 سالوں سے ایک بہت کہنا چاہیے ڈیلیبریٹ ریلیجس ایٹیٹیوڈ کو فالو کر رہے ہیں. ہمارے بچپن میں بھی میلاد ہوتے تھے, ہمارے بچپن میں بھی محرم ہوتے تھے, ہمارے بچپن میں بقرہ عید ہوتی تھی, اتنا تماشا نہیں ہوتا تھا, ہم سب کچھ کرتے تھے, دیے جلاتے تھے عید میلاد النبی پہ. تو ہم جس طرح اب جتنا پریچ بھی کر رہے ہیں لوگوں کو اسکالرس کے ذریعے یا مولوی حضرات کے ذریعے یا جو ہمارے چینلس پہ ہوتے ہیں, اس کے باوجود ایک موٹی سی اور چھوٹی سی بات ہے کہ کسی کی غیبت میں دل آزاری, یہ تو اتنا بڑا گناہ ہے کہ آپ کی ساری وہ پریکٹس اور وہ سارے مسئلے مسائل, اتنے بجے یہ پڑھنا ہے, اتنے بجے وہ پڑھنا, وہ تو ایک طرف رکھ دیں گے اللہ میاں. تو یہ سوشل میڈیا کے اوپر آپ ایک بہت ہی نان ریلیجس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ ہیں, جس میں آپ لوگوں کو دکھ دے رہے ہیں, ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, ان کی جھوٹی باتیں. میرے گھر میں مطلب ڈلیوری ہی کرا دی, میری کاکا دے دیا میری گود میں تو یوں رہ گئی. آپ لوگوں نے دیکھا ہی ہوگا کہ بڑھاپے میں اللہ تعالیٰ نے بشرا انصاری کو اولاد سے نواز دیا, اور میری گرینڈ ڈاٹر میری گود میں وہ ہے, اس کی تصویر لگا دی. چلو بھائی, تو یہ کون لوگ ہیں یار, یہ فین نہیں ہے. تو جب آپ شوٹ وغیرہ پہ جاتی ہیں تو اس کا دھیان کون رکھتا ہے؟ کس کا دھیان؟ بچے کا. اگر اس طرح کا بچہ ہو تو وہ تو دوڑ کے چلا جائے گا باہر کھیلنے. تو مطلب کہنے کا یہ کہ جھوٹ اور غیبت اور یہ سب چیزیں سب کے لیے, لیکن اوور آل فینس کا پیار بہت ہی پریشس ہوتا ہے, اور بہت ساری چیزوں سے آپ گزر جاتے ہیں, بہت سارے مسئلے آپ اگنور بھی کرتے ہیں, بہت سی تکلیفوں سے آپ گزرتے ہیں. ہماری جنریشن کی بات کریں تاکہ فینس کو برا نہ لگے, وہ امیج جو انہوں نے بنایا ہوا ہے, شاید میں نے اس کی وجہ سے بہت سارا وقت ایک سچویشن کو دے دیا, کیونکہ مجھے یہ تھا کہ اللہ یہ کیا کہیں گے, وہ کیا کہیں گے, چلو کوئی بات نہیں ایسی ٹھیک ہے. تو یہ بہت سے لوگ ایسے مینیج کرتے ہیں, مگر اوور آل کام کو اپریشیٹ کرنا اور پیار سے دیکھنا اور تصویریں کھنچانا, محبت سے نظر ڈالنا, یہ ایک بہت بڑی دولت ہے, اور ہم بہت شکر گزار ہیں اپنے فینس کے.